बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। नाज़रीन, बहुत सारे मैसेजेस व्हाट्सएप पे आते रहते हैं। वो हमेशा एक शिकायत करते रहते हैं लोग कि वो बहुत सारे मामलात से फंस गए हैं, यानी ऐसे मामलात में फंस गए हैं कि निकलने का कोई रास्ता नज़र नहीं आता। कभी कोई कहता है कि हमारे काम अटके हुए हैं, पूरे नहीं हो रहे, जिनमें बच्चों की शादी ना होना। कभी कोई ये कहता है कि हमारा घर नहीं बिक रहा और घर बिकेगा तो हमारा कारोबार शुरू होगा। कई ऐसे भी हैं जिनका काम ही एक घर बनाना और घर बनाकर बेचना है। तो जब वो एक घर बनाते हैं नहीं बिकता तो ज़ाहिर है कि घर का ख़र्चा कहाँ से चलेगा। तो नाज़रीन, ऐसे बड़े मामलात हैं लोगों के जो अटके हुए हैं और वो हल नहीं होने पे आ रहे। कई ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर मुकदमात हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो वो उनके मुकदमात के नहीं मामले हल हो रहे। तो नाज़रीन, ये दुनिया ऐसी परेशान है कि दुनिया सोचती है कि कुछ ना कुछ कोई ऐसी चीज़ मिले, कोई ऐसा ज़िक्र मिले, कोई ऐसी तस्बीह मिले कि जिसको वो करें तो उनका काम हो जाए। नाज़रीन, काम किसने करना है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को किस नाम से पुकारा जाए, किस आयत से पुकारा जाए, किस तरीके से पुकारा जाए, तो ये नाज़रीन हर बंदा इस तलाश में रहता है कि फ़ार्मूला मिले। क्योंकि नॉर्मल तौर पे लोग दुआएं करते रहते हैं कि या अल्लाह मेरा घर नहीं बिक रहा, बेच दे, या अल्लाह मुझ पे मुकदमात हैं, उनका मामला हल कर दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुआएं सुनता है, सब ठीक है, लेकिन लोग ये देखते हैं कि ज़ाहिर है कि कायनात में वज़ाइफ चलते हैं, कायनात में ख़ास दुआएं हैं। मेरे रब करीम ने ख़ुद कुरान पाक में फ़रमाया कि मेरे फ़लाँ पैगम्बर ने फ़लाँ दुआ मांगी तो मैंने कबूल कर ली, अगर वो ये दुआ ना मांगता तो क़यामत तक मछली में पेट में रहता, जैसे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। इसी तरीके से हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, कितने ही पैगम्बर है कि गिनते जाओ तो कितनी माशाअल्लाह लिस्ट है जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबकी दुआएं बताई। तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो है ना। मामला तो ऐसा है कि आप इस तरीके से दुआ करें तो कबूल होती है, इस तरीके से अगर आप ज़िक्र करें तो कबूल होता है। ये मामलात हैं, इनका इनकार नहीं है। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अज़कार का सेट बताने जा रहा हूँ। इसको आप वज़ाइफ का भी कह सकते हैं, लेकिन मैं इसको नाम देता हूँ अज़कार, ज़िक्र, यानी ऐसे अल्फाज का, ऐसे कलमात का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र, ऐसे सिफ़ाती नामों का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र कि जब आप वो पुकारें और वो बार बार पुकारें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हम मजबूर तो नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उस बंदे पर रहम आ जाता है कि मैं इसका काम कर ही दूँ। नाज़रीन, यकीन करें कि एक बंदा मेरे पास आया तो उसने ये कहा जी कि उसका घर है और वो उसका ऐसा घर है कि उसके ऊपर कब्ज़ा हुआ है और वो बेचना चाह रहा है। ये घर उसने बनवाया बेचने के लिए, बाद में पता चला कि ज़मीन तो कब्ज़े वाली थी। अब वो जनाब ज़मीन का कब्ज़ा छूटेगा, क्लियर होगा, ज़मीन बिकेगी तो वो दूसरा घर बनाएगा। तो उसने मुझसे कहा भाई अज़कार का सेट लिख के दो। तो नाज़रीन, मैंने उसको जब ये अज़कार दिए, एबटाबाद से था, मैं नाम नहीं बताता, नाम बताना हमारा काम नहीं है। वो ख़ुद अगर बताना चाहे कि मैं वो था तो वो ख़ुद बता दे, तो उसकी मर्ज़ी, अगर वो ये वीडियो उस तक पहुंच जाए तो नाज़रीन वो आया तो उसको हमने सेट लिख के दिया कि ये अज़कार हैं, ये आप करो और इंशाअल्लाह कब्ज़ा जो है ख़त्म हो जाएगा। कहते हैं भाई कम से कम मुझे 5-6 साल से ज़्यादा हो गए हैं घर बना के रखे हुए, मैं ख़ुद कर्ज़ों में डूब गया हूँ और मैं ऐसा फंस गया हूँ कि ये ख़त्म हो, कोई ज़बरदस्त किस्म का। तो मैंने कहा जो हमने दिए हैं ये ज़बरदस्ती है, इस पर अगर तुम्हारा भरोसा नहीं होगा तो ये काम भी नहीं करेंगे। जिन अज़कार के ऊपर आपको डाउट हो, शक हो, वहम हो, ओ भाई मैंने कहा और क्या देना है, ये ज़िक्र ही देना है। ये आपने ज़िक्र करने हैं और ये समझ के करने हैं कि ये ज़िक्र करने से आपके रोके हुए काम होंगे, ये ज़िक्र करने से आपके घर के ऊपर से कब्ज़ा ख़त्म हो जाएगा, ये ज़िक्र करने से आपके मामलात में लगी हुई बंदिश रुकावट ख़त्म होगी, ये ज़िक्र करने से
جن معاملات میں آپ پھنسے ہوئے ہیں، آپ کے اوپر مقدمات ہیں، آپ کے اوپر جھوٹے ہیں سچے ہیں، جیسے بھی مقدمات ہیں، تو اللہ رب العزت آپ کو بری الذمہ اس سے کرا دے گا، اللہ رب العزت آپ کو عزت سے ان میں بری کر دے گا۔ یہ وہ اذکار ہیں۔ تو پھر دیکھیے نا، آپ فار ایگزامپل ایک راستے پہ آپ چل رہے ہوں اور آپ کو شک ہو کہ یہ راستہ پتہ نہیں ٹھیک منزل پہ جاتا ہے کہ نہیں، تو آپ تو اس راستے کے مسافر ہی نہ ہوئے، تو آپ اس سفر میں تو آپ کو خود ہی ڈاؤٹ ہے، تو آپ اس کی منزل تک کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ آپ 2 قدم آگے اٹھائیں گے، 1 قدم پیچھے اٹھانے کے بارے میں سوچیں گے، پتہ نہیں یہ وہ راستہ ٹھیک ہے یہ۔ اس لیے جو اذکار بتائے جاتے ہیں، سب سے پہلے اپنے ذہن میں ان کو ذہن نشین کر لیں، کیل کی طرح ٹھوک لیں کہ یہ وہ اذکار ہیں جن سے میری بندش ختم ہونی ہے، یہ وہ اذکار ہیں جن کے کرنے سے میرے معاملات درست ہونے ہیں۔ اور اللہ رب العزت کی قسم، جس بندے نے اتنے جو ہے وہ یقین کے ساتھ ان اذکار کو کیا، اللہ رب العزت نے اس کے معاملات کو حل کر دیا۔ ہوا اس کے ساتھ بھی وہی بندہ جس کے میں بتا رہا ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ آپ 30 دن تک کیجئے، کہتے ٹھیک ہے جی۔ 30 دن کے بعد جناب وہ بندہ آیا اور مٹھائی لے کے آ گیا۔ میں نے کہا ماشاءاللہ جی خیریت ہیں جی؟ تو اس نے مجھے جب بتایا تو میں نے کہا واہ ماشاءاللہ، دیکھیں تمہارا کام۔ کہتا ہے کہ آپ نے جو یہ بات کہی تھی نا کہ یہ ذکر کرنے سے تمہارا کام ہونا ہے، تو میں نے فل، جیسے ہوتا ہے نا خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنا، کہتا ہے میں نے فل دل لگا کے ان اذکار کو کیا، اور کبھی آنکھیں بند کر کے، کبھی آنکھیں کھول کے، اور یہ سوچ کے کہ میں اللہ رب العزت کو یہ سنا رہا ہوں اور وہ سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ تو جناب اس کے مکان کے اوپر سے قبضہ بھی ختم ہو گیا، اس کا گھر بھی بک گیا۔ تو میں نے کہا جی کہ اب کس لیے آئے ہو؟ تو اس نے کہا جی کہ اب اس لیے آئے ہوں کہ اب دعا کروانی ہے کہ میں یہ گھر جو بک چکا ہے، اب میرے پاس پیسے آ چکے ہیں، اب میں نیا گھر بنانے جا رہا ہوں، تو مجھے یہ اذکار دیجیے کہ وہ میرا کام سیدھا ہو جائے، اس میں کوئی رکاوٹ بندش نہ آئے، اور میں وہ گھر بناؤں، اور 6 ماہ میں گھر بنتا ہے، گھر بنا کے میں بیچ دوں۔ تو میں نے کہا بسم اللہ یہ کرو۔ تو جو اذکار اس کو دیے گئے تھے وہ آپ بھی یہ سیٹ نوٹ کر لیجئے، میں آپ کو بتا جا رہا ہوں، اب آپ ساتھ ساتھ لکھتے جائیے، کاپی پین رکھ لیجئے، میری ویڈیو کو روک لیجئے، بڑا آسان ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ لکھتے جائیے 100 دفعہ صبح، 100 دفعہ شام، اول آخر 11 بار درود ابراہیمی، درود ابراہیمی 11 بار، صبح 11 بار درود ابراہیمی پڑھیے، اور اس کے بعد آپ نے 100 بار پڑھنا ہے یا سلام یا رحمان، یا سلام یا رحمان، آگے 100 بار صبح، 100 بار شام، کیا یا ولی یا نصیر، یا ولی یا نصیر، 100 بار صبح، 100 بار شام، جیسے میں بول رہا ہوں ایسے ہی آپ نے بولنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، آگے 100 بار صبح، 100 بار شام، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ جب آپ کلمات ادا کر دیتے ہیں نا، تو آپ اللہ رب العزت کو بتا دیتے ہیں کہ میرے بس میں کچھ نہیں، میری کوئی طاقت نہیں، میری کوئی پلاننگ نہیں، میری کوئی تھنکنگ نہیں، میری کوئی تدبیر نہیں، میری کوئی چالیں نہیں، میرا کوئی دماغ نہیں، میرا کچھ بھی نہیں ہے، میرے پاس کوئی طاقت نہیں ہے کسی بھی قسم کی، لیکن ساری کی ساری طاقتیں اے میرے اللہ رب العزت تیرے پاس ہیں، صرف تیرے پاس۔ اور ہم مسلمانوں نے جناب، اللہ رب العزت ہمیں ہدایت نصیب کرے، ہم نے صرف یہ سمجھ لیا ہے کہ جب گدھے کی آواز سنو تو یہ بولو، ورنہ یہ کلمات ادا نہیں کرنے۔ آپ کو معلوم ہی نہیں ہے ان کلمات کی کتنی طاقت ہے، یہ عرش کا خزانہ ہے۔ تو یہ آپ نے پڑھنا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، 100 بار صبح، 100 بار شام۔ آگے آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں 100 بار صبح، 100 بار شام، کان کھول کر سن لیجئے، کیا ان ربی علی کل شیء قدیر، ان الف نون جو ہوتی ہے، ان ربی کہ بے شک میرا رب، علی جو عین لام یہ ہوتی ہے علی کہ بے شک میرا رب طاقت رکھتا ہے کس چیز پر، علی کس چیز پر، کل تمام شیء تمام چیزوں پر، قدیر قدرت رکھتا ہے، قادر ہے، طاقت رکھتا ہے۔
یہ ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ 100 بار صبح 100 بار شام، اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے 40 بار صبح 40 بار شام، کیونکہ آپ مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ، آپ نکلنے کا راستہ آپ کو نظر نہیں آ رہا، تو 40 بار صبح 40 بار شام آیت کریمہ کیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ناظرین یہ ہے پورا سیٹ، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ لوگوں کے لیے، پھر سے سوچ لیجئے۔ اول آخر درود شریف 11 بار، صبح شام کی پوری تسبیح ہے، صبح 100 بار شام، یا سلام یا رحمان، ٹھیک ہے جی، 100 بار شام، یا ولی یا نصیر، 100 بار شام، کیا، لا حول ولا قوت الا باللہ، 100 بار شام، کیا، ان ربی علی کل شیء قدیر، 40 بار صبح 40 بار شام، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں اس اللہ رب العزت کے بھروسے پہ کہ آپ یہ اسی یقین کے ساتھ کرنا شروع کر دیجئے، اور آپ کو میری طرف سے ایڈوانس مبارک۔ جو بھی آپ کا کام رکا ہوا ہے، جہاں بھی آپ پھنسے ہوئے ہیں، جس مقدمے میں بھی ہیں، جس چال میں کسی کی پھنس گئے ہیں، خواہ وہ عدالت کے مقدمات ہیں، کوئی آفیسز کے معاملات ہیں، کوئی گھریلو جھگڑے ہیں، کوئی مکان کی بیچنے کا مسئلہ ہے، کوئی جائیداد کے مسئلے ہیں، جو بھی ہیں، میرا رب کریم آپ پہ ایسا کرم کرے گا کہ آپ بول اٹھیں گے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ میرا رب بڑا عزیز ہے، بڑا غفور رحیم ہے۔ انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ یہ ذکر کیجئے اور دیکھیں پھر اللہ رب العزت کے آپ پر بھی کیسے کرم ہوتے ہیں۔ اتنے لوگوں کے کام ہو گئے کہ میں اگر لسٹ بتاؤں تو 10 گھنٹے سے بھی لمبی یہ ویڈیو ہو جائے۔ میں نے صرف ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔